अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाजरीन, ईरान और अमरीका के दरमियान जो इस वक्त जंग का माहौल है और जो हमले हो रहे हैं, उस हवाले से भी जो रिपोर्ट सामने आ रही हैं वो आदाद शुमार उस हवाले से अमेरिका के बयानात भी सामने आ रहे हैं और ईरान ने भी इस हवाले से अपने जो मौक़िफ़ है वो वाज़ेह तौर पर सामने रखा है। लेकिन इसी हवाले से एक अहम पेशरफ्त ये सामने आ रही है कि ईरान के वज़ीर दाखिला जो हैं वो इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है कि पाकिस्तान का दौरा करेंगे। वज़ीर आज़म, फ़ील्ड मार्शल और वज़ीर दाखिला समेत अहम जो मुलाकातें हैं वो भी करेंगे और इस दौरे को ख़ासी अहमियत भी दी जा रही है। फिर इसी के साथ साथ कनाडा की वज़ीर ख़ारजा जो हैं वो भी पाकिस्तान में मौजूद हैं। आज नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार साहब के साथ उनकी मुलाकात भी हुई है और मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई है। इसी के साथ साथ अगर हम आज़ाद कश्मीर में इंतखाबात के हवाले से बात करें तो उस इंतखाबात के माहौल के दौरान हमने देखा है कि जो इत्तेहादी जमात है पीपल्स पार्टी और जो हुक्मरान जमात है मुस्लिम लीग नून, वो अब एक दूसरे के आमने सामने नज़र आ रहे हैं। हमने देखा है कि बिलावल साहब ने ख्वाजा आसिफ साहब का नाम लिए बगैर जो बात की और उसके बाद राना सनाउल्लाह साहब ने ये कहा है कि बिलावल साहब के जो बयानात हैं वो माहौल ख़राब कर सकते हैं। तो गिलगित बल्तिस्तान के बाद अब आज़ाद कश्मीर में जो इंतखाबात होने जा रहे हैं वो भी एक अहम और ख़ासा उस माहौल और उस इलेक्शन को अहमियत भी दी जा रही है। और इसी के साथ साथ हाल ही में जो मौलाना फजल रहमान साहब का बयान था उसके बाद हुकूमत की जानिब से जो वफाकी वज़रा हैं और जो बाकी रहनुमा हैं उन्होंने माफ़ी का मुतालबा किया था और मौलाना फजल रहमान साहब ने माफ़ी मांगने से इनकार करते हुए उन्होंने अपना जो वाज़ेह मौक़िफ़ था वो भी सामने रखा है। अब ये जो इत्तेहादी जमातें हो गई या फिर अपोजिशन के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से अगर बात करें, इन इशूज़ पर हम गुफ्तगू करते हैं। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब और वज़ीर आज़म के मुअव्विन हुज़ैफ़ा रहमान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया कामरान साहब आपका, हुज़ैफ़ा साहब आपका। कामरान साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सर, हमने देखा कि मौलाना साहब से जब माफ़ी का मुतालबा किया गया, मौलाना साहब ने उसके बाद भी एक अपना मौक़िफ़ जो है उनका सामने आया और उन्होंने एक मौलाना साहब के हवाले से बात भी की और कहा कि उन्होंने जलसे के हवाले से मुझे मुबारकबाद भी दी और यही तासुर भी दिया जा रहा है। तो आप समझते हैं कि वाकई ये जो हुकूमत में मौजूद कुछ रहनुमाओं की तरफ इशारा किया जा रहा है कि हुकूमत में मौजूद कुछ रहनुमा भी मौलाना साहब की तकरीर से कोई इख्तिलाफ़ नहीं रखते, क्या ये दुरुस्त बात है सर? मैं आपको ईमानदारी से बतला रहा हूँ, मैंने कई दफ़ा ये स्पीच सुनी है और अगर खुदा न खास्ता इसमें कोई ऐसी बात होती तो जो है इस पे रिग्रेट करती। इसमें कोई ऐसी चीज़ है ही नहीं, इसको जो है ना वो उसके ऊपर फसाना बना लिया गया है। और सब सारे जब अकेले होते हैं तो ये मानते हैं सारे, जितने भी जो लोग इनके आपके पास आके जो है ना वो इरशादात फरमाते हैं, वो अकेले में कहते हैं कि वाकई इसमें कुछ नहीं है। इवन टीवी प्रोग्रामों में जो है ना एंकर पर्सन जो है ना वो कहते हैं कि वाकई इसमें कुछ नहीं है। बहरहाल आपका वो फिर जब प्रोग्राम शुरू हो जाता है, ऑन ईयर हो जाता है, तो देन जो है ना फिर चीज़ें जो है ना वो आपको भी पता है कि क्यों जो है ना वो बदल जाती हैं। तो बहरहाल ये मुल्क हमारा है। देखिए, मैं इसको रिपीटेडली कह रहा हूँ, ये मुल्क हमारा है, अदारे इसके हमारे हैं, हमने कुछ नहीं कहा। जिन्होंने इसके पीछे जो है इस चीज़ों को ट्विस्ट किया है, माफ़ी उनको मांगनी चाहिए। वो उनके पार्ट पे बदतमीज़ी है कि उन्होंने जो है इस स्टेटमेंट को, जो कि सीधा साधा स्टेटमेंट था, बाकी कंटेंट से एतराज़ हो किसी पे कंटेंट पे एतराज़ हो सकता है, मगर इस बात पे कि खुदा न खास्ता जी शहीदों को कुछ कह दिया, न करो इस तरह से, इस तरह की हरकतें न करो आप। तो बहरहाल जो है ना वो उस पे हम अपने जो है ना मौक़िफ़ पे कायम है और कोई हमको ऐसा प्रॉब्लम नहीं है कि जिसकी वजह से जो है ना कोई माफ़ी मांगी जाए, बल्कि माफ़ी वो मांगे जिन्होंने ये सारा कज़िया शुरू किया है। अच्छा हुज़ैफ़ा साहब, अब कामरान साहब का मौक़िफ़ भी आपने सुना और मौलाना साहब ने भी उस दिन यही बात की थी। आप समझते हैं कि माफ़ी मांगने के बगैर मामला जो हैं वो आगे बढ़ सकते हैं? ज़ाहिर है मौलाना साहब के साथ वज़ीर आज़म साहब हों या ज़रदारी साहब हों, बड़े अच्छे करीबी ताल्लुकात हैं, आना जाना है। तो आप समझते हैं कि जो हुकूमती वज़रा के बयानात हैं या जो माफ़ी मांगने का मुतालबा किया जा रहा है, इससे आगे बात नहीं बढ़ सकती? देखिए, बात ये है कि बिल्कुल कामरान मुर्तज़ा साहब से पहले भी कई शोज़ में हम इकट्ठे हुए हैं इसी मौज़ू पर और बड़ी एतदाल और के साथ बड़ी मुदल्लल बात करते हैं। लेकिन मैं माफ़ी या इन सारी जी। चीज़ों से हटकर, इन सब चीज़ों से बालातर होकर एक बात ज़रूर गुज़ारिश करूँगा कि अगर आपके मुँह से जी। निकली हुई किसी भी बात को, जो कि आप कह रहे हैं कि हमारा ये मतलब नहीं है,
جس طرح اس کا مطلب لے لیا گیا، یا مولانا میں صاحب نے نے کہا قطع کہ نہیں میں نے کہا کہ یہ مطلب نہیں ہے. ایک جرا میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہی ہمارا مطلب جی ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ مطلب ہمارا نہیں ہے. میری بات کو آپ جی اپنی بات کو درست کر لیجئے. ہمارا مطلب بھی یہی نہیں، ہے, اس میں کوئی ایسی چیز نہیں. آپ یہ کہیں نہ کہیں، لیکن مولانا صاحب نے کل جو اپنی تقریر تھی اس میں اس کی وضاحت ضرور دی کہ میرا جس انداز میں شہداء کی تذلیل یا توہین کو ریلیٹ کر کے بیان کو بتایا گیا، وہ میرا مطلب نہیں تھا. جو میں تاثر نے ان لیا کی گیا. جو حصہ سنا، ہوں تاثر لیا گیا، وہ تو میرے مقصد کہنے کا ہے، پروگرام میں میں تو تھا. الٹا. جی، مولانا صاحب نے بالکل کل یہ بات خود کی ہے. جی تو میں اسی بات کو، اگر آپ کی بات چلے، آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کا مطلب وہی ہے جو ہم سب نے لیا ہے، تو پھر تو میرے خیال سے بات ویسے ختم ہو جاتی ہے. کیونکہ ہر ذی شعور شخص نے اس کے اوپر جتنا جو بندہ اہل علم ہے، ہر بندے نے، چاہے وہ تحریک انصاف سے ہو، جو مولانا صاحب نے نیریٹو بنایا، یا ہمارے جی او کے باقی لوگ نیریٹو بنا رہے ہیں کہ یہ حکومتی وزراء نے اور کہیں سے انہیں کہا گیا بیان دیں، تو تحریک انصاف نے بھی آپ کے خلاف بات کی ہے، پیپلز پارٹی نے بھی کی ہے. وہ انڈیپینڈنٹ جرنلسٹ جو سارا دن اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کے خلاف ویلاگز کرتے ہیں، انہوں نے بھی آپ کو جو ہے اس کے اندر آڑے ہاتھوں لیے، جس کی مولانا صاحب نے وضاحت کل جو ہے جس انداز میں انہوں نے کی. میں تو ان کی وضاحت کو درست مانتے ہوئے گزارش کرنا چاہ رہا تھا کہ اگر معاملات اتنے حساس ہوں، جس کا مطلب کہ مختلف طرح کے کوارٹرز یا مختلف طرح کے لوگ یا مختلف طرح کی سوچ رکھنے والے دماغ مطلب اپنی مرضی کا آغاز کر لیں، تو ایسے موضوعات سے ہمیں ایوائڈ ہی کرنا چاہیے، بات ہی نہیں کرنی چاہیے، تو یہ نوبت ہی نہ آتی. میں تو اس میں جا ہی نہیں رہا کہ انہوں نے کیا کہا ہے کیا نہیں کہا. لیکن کامران صاحب نے ظاہر ہے جی وہ جس طریقے سے وہ جارحانہ انداز اپنایا ہے، وہ کبھی انہوں نے اس طرح نہیں اپنایا. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اللہ کرے وہ اس جارحانہ موقف پر قائم رہیں، کیونکہ جس دن مولانا صاحب نے اپنے موقف سے پیچھے ہٹنا ہے تو بڑی مشکل ہونی ہے ساروں کے لیے. کیونکہ آدمی جو کہتا ہے، آدمی جو کرتا ہے، زندگی بھر وہ سزائیں پیچھا کرتی ہیں. شہداء والے بیان سے تو مولانا صاحب نے طریقے سے اس کی وضاحت کر دی، لیکن کل اگر وہ اس سے مکمل ڈسکس کریں گے تو میں سمجھتا ہوں کامران صاحب یا باقی جو ہمارے دوست ہیں ان کے لیے ضرور مشکل پیش آئے گی کہ وہ پھر اس کی فردر تو وضاحت کیا کریں گے. آپ کو حذیفہ صاحب لگتا ہے کہ مولانا صاحب اپنے بیان سے پیچھے ہٹ جائیں گے یا واپس لے لیں گے؟ نہیں، مولانا صاحب نے، میں سمجھتا ہوں کہ کل جو بات زہرا نے کئی نئی باتیں بھی کی ہیں، ان پر جانے سے پہلے ہم جو سابقہ بیان پہ رکھیں تو اس پہ تو انہوں نے ان کی بات کا مطلب تو ہمیں یہی سمجھ آیا کہ جو میرے بیان کا مطلب اخذ کیا جا رہا ہے اور اس کو اخذ کر کے جو تنقید کی جا رہی ہے وہ تنقید بنتی نہیں ہے، کیونکہ میرے بیان کو غلط انداز میں لیا گیا ہے یا میں نے ادرائے تفنن کہا، اس سے تو یہ مطلب لیا جا رہا ہے. لامحالہ اگر وہ بات کو آگے بڑھاتے ہیں یا اسی سلسلے کو آگے چلاتے ہیں تو پھر تو یہ مطلب اخذ کیا جائے گا کہ مولانا صاحب بھی جو ان کے بیان کا مطلب اخذ کیا گیا ہے یا اخذ کیا جا رہا ہے، مولانا صاحب خود بھی اس کا دفاع نہیں کرنا چاہتے، وہ خود سمجھتے ہیں کہ اس کا مطلب غلط اخذ کیا گیا ہے. تو ظاہر سے تو یہی بات نظر آ رہی ہے. باقی آپ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ بھی اس کے اوپر اپنا انالیسس دے دیں کہ آپ کو کیا لگ رہا ہے، تاکہ ایک جو کلیئرٹی ہے وہ سامنے آ جائے گی. سر کامران صاحب تو ساتھ ہیں، ظاہر ہم کامران صاحب سے ہی سوال کریں گے. تو کامران صاحب، مطلب آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں کوئی کنفیوژن نہیں ہے؟ جو مولانا صاحب نے بیان دیا تھا، جیسے آپ نے فرمایا کہ آپ پوری جماعت مولانا صاحب اس بیان پر اسٹینڈ کرتے ہیں. کوئی نیگیٹیوٹی نہیں ہے. اب اس ملک میں پرابلم یہ ہے کہ انہوں نے کہا ذی شعور اور اہل علم. اب سارے ذی شعور اور اہل علم جو ہے نا وہ ان کی طرف ہیں اللہ کے فضل سے. اور وہ ذی شعور اور اہل علم کون ہیں؟ ان کے نام لے لیجئے. وہ سارے ذی شعور اور اہل علم جو ہے جب یہ مشکل میں ہوتے ہیں تو وہ بھی اسی طرف ہوتے ہیں جس طرف آج یہ ہیں. جب یہ ان کے اچھے وقت ہیں تو وہ بھی یہ سارے ذی شعور اور اہل علم جو ہے نا وہ سارے اسی طرف ہیں. شہداء کے ساتھ میں ریپیٹڈلی کہہ رہا ہوں کہ شہداء کے ساتھ ان پہ کوئی نیگیٹو بات نہیں کی گئی. ہم کسی عام مرنے والے پہ بھی نیگیٹو بات نہیں کرتے، نہ کہ کسی شہید کے خلاف کریں. اور آپ اس سپیچ کو اگر چاہیں حذیفہ صاحب تو اسی پہ آپ کے چینل پہ چلا لیتے ہیں اور پھر لوگوں کو سنا دیتے ہیں. آپ بھی فیصلہ کریے، لوگ بھی فیصلہ کریں گے. یہ ویسے بھی جو ہے نا وہ جو کل جو مولانا جو بھی باتیں کی ہیں وہ ہمارا اپنا پروگرام تھا، وہ ہم نے ہوسٹ کیا ہوا تھا، میں نے ہوسٹ کیا تھا. اور اس میں یہ سارا پروگرام تھا اور سارے جتنے بھی وکلا تھے ان کے سامنے ہم نے یہ معاملہ رکھا ہے. اور وکلا کی رائے جو ہے نا اس میں یہی آئی ہے. وہ اب مسئلہ یہ ہے کہ وہ بیچارے شاید ذی شعور نہیں ہیں یا اہل علم نہیں ہیں. میں تمام بار ایسوسیشنز کو، تمام بار باڈیز کو یہ پیغام جو ہے نا اس کی کاپی بھجوا رہا ہوں. اور اس کے بعد یہ پیغام جو ہے نا پھر ملک کے سارے جو ہے نا بالغ افراد کو، خواہ وہ ہمارے بھائی ہوں یا بہنیں ہوں،
ان سب کو بھی بھجوایا جائے گا کہ اس میں سے جو ہے نا یہ بتائیے، اور پھر آپ یہ بھی بتائیے کہ یہ ذی شعور اور اہل علم حضرات جو ہے یہ اس کو ٹھیک طرح سے جو ہے نا انٹرپریٹ کر رہے ہیں، یہ اپنے کو ان شہداء کے ورثہ کو خام خواہ اور دوسرے جناب ایسے لوگوں کو جو ہے خراب کر رہے ہیں جن کے بارے میں نہ کوئی بات تھی پورے معاملے میں۔ اب باقی رہ گئی جو اس کے کانٹینٹ کی بات، کانٹینٹ کو تو جو ہے نا وہ اپنا رانا ثناء اللہ صاحب نے تسلیم کیا جیو نیوز کے پروگرام میں، اگر وہ بھی چاہیے حذیفہ صاحب کو تو میں وہ بھی کاپی ان کو بھجوا دیتا ہوں۔ تو کانٹینٹ کی بات ہے، اس میں غصہ اگر کہیں ہے تو کہیں اور ہوگا، شہداء کا معاملہ نہیں ہے، شہداء ہمارے سر آنکھوں پہ۔ ناظرین، یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد ہم یہیں سے گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں۔